अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, आपको बड़ी ज़बरदस्त जो है ना आज बातें आपके साथ मैं शेयर करने लगा हूँ। आप लोग देख रहे हैं 3 4 5 दिन से आप मेरे प्रोग्राम्स को फॉलो कर रहे हैं। मैंने रईस खान साहब जो है ना DSP जो है ऑर्गेनाइज़ क्राइम यूनिट के जो इंचार्ज है डिफेंस में, वो ऑर्गेनाइज़ क्राइम को जो है कंट्रोल कर रहे हैं। उनके बारे में जो है ना एक नाम नहाद सहाफ़ी जो ख़ुद को जो है बहुत बड़ा जो है ना अपने आप को बड़ा क्राइम का बहुत ज़्यादा मास्टर और उसे यूँ यानी अपने आप को शो करवाता है कि जैसे उसने क्राइम में PhD की हुई है। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इस बंदे ने जो है ना दुनिया चैनल के ऊपर बैठकर जो है ना कुछ ऐसी बातें कर दी हैं जिनका जवाब भी कोई नहीं बनता था और उन बातों का प्रूफ भी ये पेश नहीं कर सकता। अब नाज़रीन, मैं आपको ये बताता हूँ कि आप लोगों को पता होगा कि अक्सर जो है ना पुलिस अफसरान जो हैं वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है ना सब इंस्पेक्टर्स को थाने में तैनात कर देते हैं। अब असल में अगर देखा जाए तो ये जो है ना इंस्पेक्टर यानी कि 3 फूलों वाले अफसर की ये जो है ना तैनाती की पोस्ट बनती है, लेकिन वहाँ पर सब इंस्पेक्टर क्यों तैनात होते हैं? क्योंकि वो बेहतर कारकर्दगी दे सकते हैं। ये अफसरान के मिजाज के ऊपर या अफसरान की पॉलिसी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो छोटे रैंक के बंदे को जो है ना किसी बड़ी पोस्ट पे या बड़े अहदे पे क्यों लगाते हैं। अब इसमें हमने अफसरान से इस बात का जवाब नहीं लेना होता, हमें तो अमन चाहिए। ख्वाह वो किसी भी सूरत में अफसरान को किसी भी पॉलिसी के तहत वो देना पड़े तो वो उनकी ज़िम्मेदारी है। अब आज जो है ना मेरे चैनल के ऊपर जो है ना यहाँ पे अब्दुल्ला तनवीर बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, सहाफ़ी हैं, और इन्होंने जो है ना अपनी ज़ाती रिसर्च और अपने ज़ाती मुशाहदात और अपनी ज़ाती ज़राए को इस्तेमाल करके ना इस मुजाहिद शेख के बारे में जो है ना चंद ऐसी बातें और चंद ऐसे इल्ज़ामात जो कि इसको चाहिए कि ये आके मेरे प्लेटफॉर्म पे ये मुझे आके काउंटर करे, बैठ के यहाँ पे सवालात के जवाब दे, तो मैं फिर इसको मान जाऊँगा ये बंदा बिल्कुल खरा और सच्चा है। अगर ऐसा नहीं तो ये मुझे अपने चैनल पे बुला ले, मैं दुनिया चैनल पे या इसका अगर अपना यूट्यूब पे कोई चैनल है तो मुझे वहाँ पे बुला ले, मैं आगे उसको जवाब देने के लिए तैयार हूँ। यानी ये जवाब दे दे या मुझसे जवाब ले ले, मैं जो बात करूँगा वो मैंने साबित करनी है, और जो हालात आपके सामने मैं रखूँगा आपने उनके ऊपर अपनी राय ज़रूर देनी है कि आया ये बातें गलत हैं या दुरुस्त हैं। मैं अब्दुल्ला तनवीर आपसे सबसे पहले जो है ना मैं आपका बड़ा दिल की गहराई से ममनून हूँ कि आपने अपना टाइम निकाला और आप मेरे चैनल पे आए। आप मुझे ये बताएं कि उस मुजाहिद शेख ने एक इल्ज़ाम लगाया है कि जुआ करवाने वाले जो अफराद थे ना उनमें जो है CIA के ये अफसर जो रईस खान साहब है ये 35% जो है ना जुआ करवाने वाले की इनकम में से जो है ना ये लेते थे। अब आप ये बताएं कि इस बात में कितनी हकीकत है और कितनी इस बात में सच्चाई है, या ये एक इल्ज़ाम की हद तक बात है? जी बिल्कुल भैया, आपने बहुत प्यारी बात की है। सबसे पहले मैं स्टार्ट करने से पहले चाहूँगा उनके बारे में कहने से, व तो इज़्ज़ु मंतशा व तो ज़िल्लु मंतशा, खुदा जिसे चाहे इज़्ज़त देता है और जिसे चाहे ज़िल्लत देता है। आपने बिल्कुल बड़ी प्यारी बात की है कि ये जो इन्होंने दुनिया न्यूज़ के बाकायदा एक प्लेटफॉर्म पे एक ऐसा मेन स्ट्रीम चैनल जहाँ पे आप समझते हैं कि तकरीबन 95% आम आवाम जो होती है उनका यही ईमान होता है, यही यकीन होता है कि ये बात जो है ऑथेंटिक वे से बात कर रहे हैं और एक कन्फर्म कंप्लीट बात कर रहे हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इन्होंने जो बात की है बेसिकली कि 35% ये जुआरियों से पैसा ले रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये तो एक शोकॉज नोटिस जारी किया गया जहां पे वाज़िह लिखा हुआ है कि 34 ओकेजन्स पे इनको 18 मैसेजेस आते हैं और 18 कॉल्स आती हैं, जिस चीज़ को पकड़ के ये लोग अपनी झूठी हाइप क्रिएट करने के लिए, अपनी PR बनाने के लिए इन्होंने बाकायदा इस चीज़ को खबर में लेकर आए हैं और इन्होंने कहा कि ये 35% लेते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, और ये चीज़ हम आपको ऑन स्क्रीन भी एविडेंस दे सकते हैं। और आपसे दूसरा सवाल मैं ये करूँगा कि मुजाहिद शेख ने यह भी इल्ज़ाम लगाया है कि इनका रैंक छोटा है लेकिन इनको DSP के ओहदे पे जो है ना विराजमान किया गया, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? भैया देखिए, ज़री सी बात है, कोई भी अगर किसी भी रैंक के बंदे को या छोटा अफसर बनाते हैं या बड़ा अफसर बनाते हैं, ये अफसरान बाला का काम होता है। आम आवाम का हमारा ये ज़रा भी कंसेप्ट ही नहीं है, ना ही हम ये कर सकते हैं कि अफसरान के मामले में मुदाखलत की जाए, क्योंकि ये ज़री सी बात है, एक पुलिस महकमे के एक ऐसे अफसरान होते हैं ये लोग जो कि अपनी जान हथेली पे रख के आम आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करते हैं, लेकिन इन्हीं के बारे में अगर आज को ये बातें सामने लेकर आई जा रही है और महकमे में अगर आज से ही आम आवाम मुदाखलत करने लग जाएगी तो कल को महकमे का सर आपको पता है कि अंजाम बहुत बुरा होगा। तो ये बात से भी हम बिल्कुल डिनाई करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उनको जो भी उनको रैंक दिए जाते हैं वो अफसरान बाला की मर्जी से दिए जाते हैं। अब नाज़रीन, यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बतानी चाहता हूँ कि एक बहुत ज़बरदस्त डेड ऑनेस्ट जो है ना जेल के सुपरिटेंडेंट हुए, उनका नाम था असदुल्ला बड़ाइज। मैंने इनको देखा, मैंने इनकी पॉलिसीज़ को देखा कि ये किस तरह से सारी जेल को कंट्रोल कर लेते हैं। उनके होते हुए ना कभी कोई अलार्म हुआ है, ना कोई गुल गपाड़े वाला काम हुआ है, ना कोई तशद्दुद हुआ है, ना कोई इस तरह के मामला होते हैं कि जो आम रूटीन में सुपरिटेंडेंट साहब को जो है ना फेस करने पड़ते हैं। मैंने इसकी वजह दरियाफ्त करने के लिए जो है ना उनके बाकायदा ज़िंदगी के ऊपर रिसर्च की। मैं चूँकि उनके साथ किसी ना किसी दौर में रह भी चुका हूँ, तो मैंने ये देखा कि वो एक कांस्टेबल को जो है ना चीफ चक्कर के ओहदे पर लगा देते थे।
اب اس سے کیا ہوتا تھا کہ وہ زیادہ بہتر نتائج دینے کی کوشش کرتا تھا کہ جلدی سے میں بھی پروموٹ ہو جاؤں, اور میری جو ہے نا اسٹرگل اور میری ہمت کو اور جوش کو دیکھتے ہوئے جو ہے نا سپرنٹینڈنٹ صاحب جو ہے نا مجھے oblige کریں. تو یہ بڑی اچھی کاوش ہوتی تھی. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی کہ آپ نے سب انسپیکٹر کو انسپیکٹر کے عہدے پہ لگا دیا یا انسپیکٹر کو ڈی ایس پی کے عہدے پہ لگا دیا. یہ ان افسران کی ذمہ داری ہوتی ہے جنہوں نے ہمیں تحفظ فراہم کرنے کی ذمہ داری اٹھا رکھی ہوتی ہے. تو اس میں تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے کہ اگر آپ یہ کہیں, میں آپ کو 50 نہیں 100 سے زیادہ ایسے پولیس افسران کا نام بتا سکتا ہوں جو چھوٹے رینک پر بیٹھتے ہوئے جو ہے نا بہت بڑے بڑے کام کر گئے اور انہوں نے تاریخ رقم کر دیا ہے, اور تاریخ ان کو ہمیشہ بہت زیادہ گولڈن الفاظ کے ساتھ لکھے گی. یہ میری بات یاد رکھیے گا, وہ عام پولیس آفیسر نہیں ہے. اب کمنٹ باکس میں آ جائے گا, پوچھنا شروع کر دیا, میں ایک ایک کر کے آپ کو جواب دینا شروع کر دوں گا. اب آپ مجھے عبداللہ یہ بتائیں کہ آپ نے جو بھی ان کے بارے میں جو معاملات اکٹھے کیے ہیں مجاہد شیخ کے بارے میں, جی جی آپ وہ تفصیلاً پڑھ کر ذرا میرے ناظرین کو تو بتائیں کہ کیا معاملہ. بالکل بھیا, اگر آپ کی اجازت ہو, کچھ ایسے فیکٹس ہیں جو کہ میں چاہ رہا ہوں آپ کے چینل سے عام عوام کو یہ چیز کا پتہ چل سکے کہ مین سٹریم پہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ بہت ہی اوتھینٹک بات ہوتی ہیں. بعض اوقات بعض ڈفرینٹ چینلز ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنی ایک ہائپ بنانے کے لیے, PR بنانے کے لیے ایسی فالس اور فیک ویڈیوز کو نشر کرتے ہیں, باقاعدہ فیک خبروں کو نشر کرتے ہیں, اور ایسے باقاعدہ ایک ایسی پرسنالٹی کے ساتھ جوڑا جاتا ہے جو کہ عام عوام کے حق میں کام کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگوں کو بھی, عام عوام کو بھی اس چیز پہ سوچنا چاہیے. اور مجاہد شیخ ظاہر سی بات ہے یہ صحافت کے نام پہ ایک دبا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے دیگر ہمارے صحافی بھی ہیں جو کہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن ایسے کچھ کالی بھیڑوں کی وجہ سے آپ کو پتا سر ان کے اوپر بھی انگلیاں اٹھتی ہیں. تو میں چاہ رہا تھا سر کچھ ایسے فیکٹس ہیں جو کہ میں اپنے ذرائع استعمال کر کے لے کر آیا ہوں, اور میں چاہوں گا کہ آپ کے چینل کے توسل سے میں یہ چاہوں گا کہ اگر ان میں اتنا ہمت ہے, ان میں اتنا دم ہے, تو وہ ہمارے سامنے آ کے ٹیبل ٹاک کر سکتے ہیں, کاؤنٹر کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم کبھی بھی گری ہوئی غیر اخلاقی بات نہیں کرتے. تو ایک سنجیدہ گفتگو کے زمرے میں چاہ رہا تھا کہ عام عوام بھی اس چیز کو سن سکے. تو یہ چیزیں سامنے آئی جائیں کہ خالی ٹیبل پہ بیٹھ کے باتیں نہیں کر دی جاتی, کبھی بھی ہوائی باتیں نہیں کی جاتی, ہمیشہ باتیں فیکٹس کے اوپر رہ کر کی جاتی ہے. اور وہ بھی خاص طور پہ اگر آپ مین سٹریم کے چینل پہ اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو کبھی بھی آپ کو ہوائی باتیں نہیں کرنی چاہیے. نہیں کرنی چاہیے. جی بالکل. اچھا سر, آپ کو پتا ہے کہ اس کے اگر ہم بیک گراؤنڈ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ایک بلیک میلر صحافی ہے, اور شروع میں یہ صحافی جو تھا اپنے باقاعدہ دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے بائک پہ جایا کرتا تھا. اور یہ بات میں اس لیے اس چیز کے ساتھ جوڑ رہا ہوں کہ ہمیں اس کے بارے میں ایچی بیچی چیزوں کا ہمیں پتا ہے. تو سر اس کا جو بھائی ہے بیسیکلی اجاز شیخ, آپ کو پتا ہے ڈرامہ آرٹسٹ ہے, چھوٹے موٹے کردار وہ ابھی بھی ادا کر رہا ہے. لیکن جو پہلا میرا چارج تھا, فیکٹ تھا اس کے اوپر, تو وہ ناظرین یہ تھا کہ سخی سرور جو ڈرامہ لگواتا ہے یا ٹھیکے پر ڈرامے لیتا ہے, یہ بندہ اس سے منتھلی 1 لاکھ روپیہ سر یہ بندہ لیتا ہے اس سے پر منتھ. جی جی بالکل پر منتھ لیتا ہے. اس کے بعد سر کیسر ثناءاللہ ہے, تماسیل حال کا جو مالک ہے بندہ, یہ اس شخص سے بھی 1 لاکھ روپیہ پر منتھ یہ لیتا ہے, اپنی منتھلی لیتا ہے. اس کے بعد سر صغیر میتل, آپ کو پتا ہوگا سب انسپیکٹر تھے ایک, جن کے اوپر منشیات کا مقدمہ بنا. جی بالکل بالکل. اس بندے نے اس کو ایل بلاک جوہر ٹاؤن میں چوکی انچارج لگوایا تھا, اور یہی بندہ تھا جس نے مجاہد شیخ جس نے ان کو لگوایا تھا. اس کے بعد شیخ طارق ہے ایک ایسا یہ جو مال خانہ صدر کا منشی ہے 10 سال سے, اس کو بھی اسی بندے نے رکھا تھا. اور اگر اس کے اوپر بھی افسران تحقیق کریں تو یہ بات ثابت کر دی جائے گی. یہ پوائنٹس بیسیکلی میں اس لیے نوٹ آؤٹ کر لیے تھے, میں چاہ رہا تھا بالکل ہی فیکٹس پہ رہ کے بات کی جائے. اس بندے کی طرح نہیں کہ اینک لگا کے اگر آپ پینٹ کوڈ میں آ جاتے ہیں تو آپ ہوائی باتیں کر دیں. تو 7واں بھیا جو فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کا دوست تھا ایک آصف کالا, آپ کو پتا ہوگا, جس کا ایک نک نیم بھی تھا. میں چاہ نہیں رہا کہ آپ کے چینل پہ ایک غیر مہذب گفتگو کی جائے, کہ ایسا ورڈ بولا جائے. وہ بندہ جو کہ ایل بلاک جوہر ٹاؤن میں رہتا تھا, اس کے پاس اس کی رہائش تھی. یہ بیسیکلی لڑکیوں کی سمگلنگ کرتا تھا, بچیاں سپلائی کرتا تھا. اور اس کے ساتھ اس بندے نے, شیخ نے, اس کے ساتھ رہ کے 50-50 کا انہوں نے آپس میں پروفٹ بھی بانٹا تھا. اور یہ لوگ باقاعدہ بعض سر پرسنالٹیز کو دیتے تھے, اور بھیا یقین کیجئے یہ بلکہ ہنی ٹریپ بھی کیا کرتے تھے. 8واں بھیا جو چارج ہے وہ یہ ہے کہ صغیر میتلا جو ایس آئی تھا, اس سے اس شخص نے 3 لاکھ روپیہ لے کے اس کو بٹاپور میں SHO لگوایا تھا. اور یہ بھی اگر قرآن پہ بھیا یقین کریں حلف لے کے اگر بات کی جائے تو یہ بات ثابت ہو جائے گی. اچھا. 9واں بھیا چارج تھا کہ پولیس کے کچھ چھوٹے موٹے ملازمین نے ایک وقت میں اس شخص کو 3 وائرلیس, آپ کو پتا جو وائرلیس ہوتے ہیں سیٹ جو ہوتے ہیں, وہ اس شخص کو انہوں نے دیے تھے, جس کی تصدیق بھی کی جا سکتی ہے. اور اگر افسران ان کی انکوائری کریں تو یہ بھی کلیئر ہو جائے گا. 9واں چارج بیسیکلی بھیا یہ تھا کہ آپ کو پتا ہوگا شیخ طارق ہیڈ کانسٹیبل جو تھا, اس کو اس شخص نے محرر نوا کوٹ میں لگایا, مصطفیٰ آباد میں لگایا, شفیق آباد میں لگوائے رکھا. اور گھر کا سارا خرچہ یہی لائک شیخ کے گھر کا سارا خرچہ یہی شخص نے اٹھایا ہوا ہے. اچھا جی جی بالکل بھیا, یہ بھی آن ریکارڈ باتیں ہیں. اور افضل, آپ کو پتا ہے ایک افضال بھی ہے جس کو اینٹی روئڈ میں اس بندے نے محرر لگوایا ہے. تقریباً 10 سے 11 سال ہو گئے اسی بندے نے اس کو اینٹی روئڈ میں محرر بھی لگوایا ہے. اور اب اس کے گھر کا جو خرچہ وغیرہ
वगैरह वो भी ये शख्स संभालते हैं। तकरीबन इसने 3 कांस्टेबल्स दिए हुए हैं जो कि उसके घर के प्राइवेट काम भी करते हैं। अच्छा जी बिल्कुल सर। उसके बाद सर बेसिकली 11वां जो चार्ज आ रहा है, पॉइंट आ रहा है कि सगीर मैतला सब इंस्पेक्टर है। जब ये बंदे को इस शख्स ने SHO बनवाया था हरबंसपुरा में, वहाँ पे भी जो आपको पता है जो बंदा बेसिकली जुआ वगैरह करवाता था, तो इस शख्स ने हरबंसपुरा में SHO की डील इस बंदे ने करवाई थी और बाकायदा 15 लाख की ये डील की गई थी कि इसके बाद आप 15 लाख ले लें और हमें जुए का अड्डा चलाने दें। अच्छा। तो ये इस बंदे की बेसिकली इन्वॉल्वमेंट थी, इसमें वाज़ेह इन्वॉल्वमेंट थी इस बंदे, यानी कि डील इसने करवाई थी और बीच में अपना हिस्सा अलग से अपना हिस्सा भैया इसने रखा बाकायदा, ऑन रिकॉर्ड है। 15 लाख रुपए इस बंदे ने भैया लिया और अच्छा। इसने डील करवाई है और जुआ चलता रहा। उसके बाद भैया आमिर जट नामी शख्स है, अभी पिछले दिनों पुलिस ने आपको पता गिरफ्तार किया था आमिर जट नामी शख्स को, उससे पिस्टल बाजियाब करवानी थी। ये बंदा खुद जाके पुलिस को पिस्टल देता है और आमिर जट नामी शख्स को ये बंदा पुलिस से बाइज्जत बरी भी करवाता है और लाखों रुपए की इस बंदे ने दिहाड़ी भी लगाई है सर। अच्छा। ये शख्स के ये काली भेड़ की काली करतूतें हैं। अभी ये नहीं है नाजरीन, अभी आपको मैं और भी दिखाता हूँ कि ये शख्स बेसिकली सर लाहौर न्यूज़ की जानिब से और बड़े बड़े आपको पता सहाफ़ियों से ब्यूरो चीफ का ताल्लुक वगैरह शो करके आम अवाम से बड़ी बड़ी दिहाड़ियाँ भी लगाता है और बाकायदा तौर पे ये लोगों को कहता है कि अगर आपको लाहौर, कसूर या गुजरांवाला में कोई भी काम हो तो आप मुझे कहिए, मुझे पैसे दीजिए और मैं आपके काम करवा दूंगा। आया कि इसमें सदाकत है या नहीं, ये अफसरान का काम है इस बात को। बिल्कुल सर। अच्छा सर, इसके साथ साथ इस चीज़ की भी अगर शफाफ इंक्वायरी की जाए कि ये बंदा के आया लोगों को थ्रेट करता है कि नहीं करता, तो इसमें भी साफ वाज़िया नजर आएगा कि ये बंदा आम अवाम को थ्रेट कर रहा है। अच्छा भैया, इसके साथ ये नहीं आप देखते हैं कि एक तो बंदा मेन स्ट्रीम पे आता है, एक बंदा आता है जो कि अगर किसी के ऊपर इल्जामात भी लगाता है तो वो फैक्ट्स पे रह के बात करता है, लेकिन ये बंदा वो है, जाहिर सी बात है आपने भी इसकी हालांकि इतनी वीडियोस को काउंटर किया, इसमें इतनी जुर्रत हिम्मत नहीं हुई कि ये आपके काउंटर पे आके आपका रिप्लाई कर सकता है। तो जाहिर सी बात है यहाँ से आम आवाम को साफ वाज़िया हो जाता है कि चाहे कोई कितने भी बड़े मेन स्ट्रीम चैनल पे हो, जरूरी नहीं होता वो बंदा सच्चा है या बिल्कुल दूध का धुला हुआ है। आपको पता खुदा और उसके रसूल के बाद दूध का धुला हुआ आज के दौर में सर कोई भी इंसान नहीं है, लेकिन रईस खान साहब जिन्होंने अपनी जान हथेली पे रख के काफी क्रिमिनल्स को पकड़ा, उनके एनकाउंटर किए, बाकायदा तौर पे आम अवाम को उनसे बचाया, तो उनके ऊपर अगर उनकी जातियात के ऊपर आके ये बात की जाए तो मेरे ख्याल से ये हरगिज मुनासिब चीज़ नहीं है, क्योंकि आपको पता है कहीं ना कहीं सर उनकी भी अपनी फैमिली है, उनके भी अपने बच्चे हैं, उनके रिश्तेदार हैं, उनके रिश्तेदारों पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, उनके बच्चों पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। ये बंदा आता है, 2 टके का बंदा आता है, ये चैनल पे आके बोल जाता है। तो इसलिए सर ये जो मैं फैक्ट्स आपके बेसिकली चैनल पे लेकर आया हूँ, आपको बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इसमें इन्वाइट किया। तो जो आपके फैक्ट्स आपके चैनल पे जो मैं ये फैक्ट्स लेकर आया हूँ, मैं चाहूंगा सर ये इंसान आपके प्लेटफॉर्म पे आके या अपने चैनल पे बुला के इसका काउंटर जरूर करे करना बनता है। अच्छा सर, मजे की बात एक और आपको मैं दिखाता हूँ। एक एक्टर थी मदिया शाह, आपको पता होगा, उससे आज से 20 साल पहले इस शख्स ने 20 लाख रुपए लिए थे और ये भी ऑन रिकॉर्ड है और अभी तक इसने उसको वापस नहीं किए। और सिर्फ यही नहीं, इसकी काली करतूत में एक और चीज़ भी है कि तीफी बट जो कि लाहौर का एक नामवर अंडरवर्ल्ड डॉन है, उसके रजिस्टर जो उसने बनाया हुआ है जिसमें वो हर सहाफ़ियों को मंथली दिया करता था, वहाँ पे भी सर इसका नाम वाजिया है, ये भी ऑन रिकॉर्ड है, ऑन एविडेंस है, अगर हम चेक करें तो उसका ये नाम निकलेगा। उसके बाद सर जो बेसिकली 15वां पॉइंट है वो बेसिकली ये कि एक पुलिस का रिटायर्ड अफसर था जो कि शराबी था सर, तो वो शख्स क्या करता था, वो जुए करवाता था और ये शख्स उसके साथ मिल के, उस रिटायर्ड अफसर के साथ मिल के जो भी उधर का इलाका होता था, लाइक हरबंसपुरा और बरकी बेसिकली इलाके थे, वहाँ के SHO से उससे मुलाकात करवाता था। अगर तो डील में चोर हो जाती थी तो ये फिर चुप कर जाता था, अगर डील में चोर नहीं होती थी या कोई भी अफसर SHO इनकी बात मानने से इनकार कर देता था कि हम यहाँ पे जुए का अड्डा नहीं खोलने देंगे, तो ये उसके खिलाफ फेक न्यूज़ लगाया करता था और फेक प्रोपोगंडा किया करता था सर। तो मुझे यहाँ पे एक चीज़ समझ नहीं आती, ये बंदा आके आराम सुकून से बोल जाता है कि वो मंशियात के केस में है, लेकिन सर क्या इस बंदे ने फैक्ट्स जाहिर किए? रईस खान साहब ने इसके ऊपर लीगल नोटिस भी जारी कर दिया जिसमें उन्होंने 5 करोड़ हर जाने का कहा है कि अगर ये शख्स ऑन कैमरा आके या तो ये इन चीज़ों को जो इसने रईस खान साहब के ऊपर चार्ज लगाए हैं, अगर ये उनको प्रूव नहीं कर सकता तो या तो ये रईस खान साहब से माफ़ी मांगे और ये बंदा कहे कि मैंने होशो हवास में इंटरव्यू के दौरान, अपने प्रोग्राम के दौरान मैंने जो भी बातें की हैं वो मैं होशो हवास में नहीं था, मेरा दिमाग सटे आ गया था, मेरा दिमाग काम करना छोड़ गया था, या फिर ये 5 करोड़ पे हर जाना भरे, या फिर ये अदालत के चक्कर लगाए। अब नाज़रीन आप ये देखें कि जो इल्ज़ामात, मैं ये नहीं कहता हूँ कि हमने बड़ी अथेंटिक बातें कर दी हैं, मैं तो ये कहता हूँ कि हमने जो बातें की हैं ना, इनका जवाब वो आगे दे दे। अब रही जो उसने इल्ज़ामात लगाए हैं, ये बात कि हम उसका क्या जवाब दे रहे हैं, वो सारी बातें आपने देख ली हैं। नाज़रीन मैं आपको बताता हूँ कि ये जो लीगल नोटिस है ना, ये राना शकील अहमद खान साहब जो एडवोकेट है ना, उन्होंने इसको फॉरवर्ड किया है। अब इस लीगल नोटिस के मुताबिक जो है ना, अपने लगाए हुए इल्ज़ामात को या तो ये साबित करे या 5 करोड़ रुपया जो है ना वो तैयार रखे। इस बंदे ने जो है ना मीडिया के ऊपर बैठकर बहुत ज़्यादा पैसा कमाया है
اور میں افسران بالا کو ایک بات بتانی چاہتا ہوں, میری بات یاد رکھیے گا, اگر اس وقت آپ نے اس جھوٹے, اس پلانٹڈ اور اس جبرون قسم کے جو بڑا ٹینٹہاں بنا ہوا ہے, اگر اس وقت اس کا احتساب نہ کیا گیا اور اس کی باتوں پہ کان رکھ کر اگر افسران کسی بھی قسم کی کارروائی کر دیتے ہیں تو آئندہ محکمہ پولیس جو ہے نا اس کا تابع ہو جائے گا. یہ میری بات یاد رکھیے گا. یہ بندہ جو ہے نا اپنی طاقت کے بلبوتے پر چینل کو غلط استعمال کرتے ہوئے جو حالات, جو واقعات آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, یہ بالکل پلانٹڈ ہیں, 2 نمبر ہیں اور بالکل بن گڑت ہیں. ان کا حقیقت سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بتایا ہے کہ اس بندے نے کہہ دیا یہ رئیس خان صاحب کے اوپر منشیات کا الزام تھا. کیا اس نے اس بات کا جواب دیا؟ نہیں دیا. اس نے کیوں نہیں جواب دیا؟ اب اس کو لیگل نوٹس بھی جا رہا ہے اور تقریباً میرا خیال ہے کہ اس کو وصول بھی ہو چکا ہوگا, اور اس کو جواب نہیں دینا چاہیے تھا. جو یہ الزام لگایا ہے ہم نے اس کی صفائی دی ہے, اور میں نے اس کو کہا کہ تم مجھے مقدمہ نمبر بتا دو, تم مجھے یہ بتا دو اس کیس میں کون کون مقدمے بار تھے اور اس کیس کی جو ایف آئی آر تھی اس کی تحریر کیا تھی, تو میں مان جاؤں گا یہ بہت بڑا صحافی ہے. اس کی ان باتوں تک رسائی نہیں ہے. اس کو جیل کا ریکارڈ نہیں مل سکا. اس سے بڑی دوڑ لگائی ہے کہ مجھے یہ پتہ لگ جائے کب جیل میں گئے ہیں اور کب جیل سے رہا ہوئے ہیں, یعنی انٹر اور ایگزٹ اس کو نہیں مل سکا. اب اس کو ایف آئی آر کی کاپی نہیں مل سکی. یہ بڑی جو ہے نا ٹکریں مار رہا ہے کہ مجھے ایف آئی آر کی کاپی مل جائے. بھیا ایف آئی آر ہے ہی نہیں, ایف آئی آر میں تو نام ہی نہیں ہے رئیس خان صاحب کا. یہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ضمنیوں کے اندر ایک ذکر تھا کہ جی رئیس خان جو ہے نا ان کا ٹیلی فون نمبر جو ہے نا فلاں جو اسمگلر تھا اس کے موبائل میں سے نکلا ہے, اور وہ جو اسمگلر تھا وہ ٹریفک پولیس میں تھا, تو بس سماری پہلے وہ محکمہ پولیس میں تھا, اور ان کے گھر کا کوئی 500-700 گز کا فاصلہ ہے, اور یہ بچپن کے دوست ہیں. اور ایک بندے کے فون میں سے اگر ایک پولیس آفیسر کا نمبر نکل آتا ہے اور وہ بھی پولیس آفیسر تھا پہلے, تو کیا یہ جرم ہے؟ مجھے آپ یہ بتائیں جو الزامات میں نے لگائے ہیں ان کا جواب کہاں پہ گیا؟ اب یہ نئی باتیں اور نکال کے لے آئے کہ جی رئیس خان صاحب چھوٹے ہوتے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کیسے ڈی ایس پی کی پوسٹ پہ کام کر سکتے ہیں. تو بھیا جا کے افسران سے پوچھو, آپ افسران سے جا کے جواب لو نا کہ جی آپ نے کیوں ان کو لگایا ہوا ہے. میں کئی پولیس آفیسر آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو چھوٹے رینک پر ہوتے ہوئے بھی جو ہے نا بڑے رینک پر برجمان ہونے والے افسران سے بہتر کارکردگی دے رہے ہیں. یہ افسران کی پالیسی ہوتی ہے, افسران نے پالیسی بنانی ہوتی ہے, اور جس دن وہ حلف لیتے ہیں نا وہ اس چیز کا حلف لیتے ہیں کہ ہمیں ہر صورت میں جو ہے تحفظ فراہم کریں گے, اور ہمارے جو ہے نا راستے میں یعنی جرم کی کوئی بھی اگر دیوار راستے میں آئے گی, کوئی کرمنل راستے میں آئے گا تو وہ اس کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیں گے. تو اس کے لیے انہیں کچھ بھی کرنا پڑے, کسی بھی پالیسی کو اڈاپٹ کرنا چاہیے تو ہم ان کو مشورہ نہیں دے سکتے. وہ افسران خود پالیسی کے بہتر جو ہے پالیسی مرتب کرنے کے ذمہ دار ہوتے ہیں. تو یہ اس طرح کی پلانٹڈ من گڑت اور بھوگس باتیں کرنے سے جو ہے نا چینل کی ریٹنگ لینے کی نیت سے جو ہے نا یہ باتیں کی جاتی ہیں, اور آپ لوگوں کو اور ہم لوگوں کو سادہ لوگوں کو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ یار یہ بہت بڑا صحافی ہے جو اتنا ٹینٹے ہاں بن کے بول رہا ہے, حالانکہ اس بات میں حقیقت کوئی بھی نہیں ہوتی. میں نے اس بندے کو یہ کہا تھا کہ تم میرے چینل پہ آ جاؤ, کیا مجھے لوگ کم دیکھتے ہیں؟ آپ اس کے چینلز اور اس کے پروگرامز کی ریٹنگ دیکھ لیں, اور میرے کیے ہوئے پروگرامز کی ریٹنگ چیک کر رہا ہوں, میرے ویوز اور نیچے کمنٹ باکس پڑھ لیں. لوگ میری بات کے پاؤں کے اوپر پاؤں رکھتے ہیں, اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاہد چودھری جو ہے نا تلوار کی نوک پر سچ بولتا ہے. تو یہ بندہ میرے چینل پہ آ جائے نا, اگر نہیں آ سکتا مجھے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنا موقف دے, مجھ سے بات کرے, مجھے یہ بتائے گا جی آپ نے کیسے یہ میرے اوپر الزامات لگائے, تو میں اس کو بتاؤں گا الزام لگاتے کیسے ہیں اور پھر ان کو ثابت کیسے کرتے ہیں. اس طرح کی پلانٹڈ باتیں, اس طرح کی بوگس کاروائی ہیں, یہ صحافی جو ہے نا اس طرح کی جو کالی بھیڑیں ہیں ان کا ایک وتیرہ بن چکا ہوا ہے. یہ صرف جو ہے نا باہر بیٹھ کے پبلک کے اندر جو ہے نا سلام ہے فلانے نے تنیا کہ نہیں, فلانے کو میں نے کیا کہ نہیں کیا. ابھی ڈراموں کو سے اپنے باپ کا جو ہے وہ سمجھ لیا ہوا ہے کہ جو میں چاہوں گا میں کر لوں گا. منتریاں لے رہا ہے, اتنے شریف آدمی وہ بیچارے ڈرامے پروڈیوس کرتے ہیں, ڈراموں کے ڈائریکٹر ہیں, ان سے منتریاں لے رہا ہے. کوٹھی خانے جو ہیں جو جتنے بھی یہاں پہ لاہور کے اندر جو ہے جتنے بھی گیسٹ ہاؤسز بنے ہوئے ہیں وہاں سے یہ منتریاں اکٹھی کرتا ہے. اب ناظرین ایک چیز اور میں آپ کو بتانی چاہتا ہوں, میں اس شخص کو جو ہے نا اپنے چینل کے توسط سے جو ہے نا وارن کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ بندہ کسی کی ذاتیات پر اترے گا نا تو پھر آپ یقین کیجئے گا میں بے فارم سے جو ان کی فیملی کے ممبر ہیں وہاں سے شروع ہوں گا اور اس کے نکاح نامے تک میں آؤں گا, اور میں وہ باتیں آپ لوگوں کو بتاؤں گا جو مجھے زیب نہیں دیتی, کیونکہ میرے پروگرامز کو جو آپ لوگ گھروں میں بیٹھ کر دیکھتے ہیں, فیملیز میں بیٹھ کر دیکھتے ہیں, اور اس بندے کے اوپر پھر جو میں الزام نہیں, جو باتیں یا جو اس کے بارے میں کردار کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا, آپ ان باتوں کو ڈینائی نہیں کر سکیں گے. آپ یقین کیجئے گا میرے پاس ایسی ایسی باتیں اس بندے کی کہ اگر میں نے بتا دیں تو آپ لوگ ششدر ہو جائیں گے. آپ لوگ کہیں گے واقعی شاہد چودھری جو ہے نا بات کرنی جانتا ہے, لیکن میرا کام کسی کی ذاتیات پر جانا نہیں ہے, اور میں اس کو وارننگ دینے لگا ہوں کہ آئندہ اس طرح کی جو لینگویج ہے نا جو ذاتیات پہ جائے
اس سے پرہیز کرنا. یہ تمہارے لیے بہت زیادہ بہتر ہوگی, ورنہ اس کے تعلقاتی اثرات اچھے نہیں نکلیں گے. جی بالکل شاہد بھائی, آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ اگر آج کو ہم یہ فیکٹس نکال سکتے ہیں, کل کو ہم اس کا کمپلیٹ بایو ڈاٹا بھی نکال لیں گے. تو اس بندے کو, اس شخص کو یہ چاہیے کہ کسی کے ساتھ پرسنل نہ ہو, کسی کے ساتھ کوئی بھی غیر اخلاقی بات نہ کرے, اس کے اوپر جھوٹے الزام نہ لگائے. اگر آج کو یہ دوبارہ باز نہیں آتا تو کل کو ہزاروں لاکھوں افسران ہیں جن کو یہ تنگ کر سکتا ہے. باقاعدہ ان کی چھوٹی موٹی غلطیوں کو لے کے ان کو, آپ کو پتہ ہے سر, یہ دھمکیاں دیتا بھی ہے اور یہ مزید بھی دیتا رہے گا. تو اس شخص کو یہ سوچنا چاہیے کہ کسی کے اوپر اگر جھوٹے الزام لگا رہا ہے تو یا تو اس کو ڈینائی کر لے یا پھر اس چیز سے باز آ جائے, ورنہ کل کو ہمارے پاس جو دوسرے فیکٹس ہیں وہ اگر ہم عام عوام کے سامنے لے کر آئیں گے تو یہ کہیں بھی اپنی شکل دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. اب ناظرین ایک چیز اور آپ ذہن میں رکھیں, جس طرح صحافی کسی کو آپ چھیڑے, ساری برادری اکٹھی ہو جاتی ہے نا, اگر اس ٹائم پہ سارے پولیس افسر مل کر اس کا مقابلہ نہیں کریں گے اور اس کو منہ توڑ جواب نہیں دیں گے تو آئندہ محکمہ پولیس جو ہے نا اس کے باپ کے گھر کی لونڈی بن جائے گا. معذرت صاحب مجھے یہ بات کرنی پڑی, لیکن جو میں نے بات کہہ دی ہے نا آپ لوگ نوٹ کر لیجیے گا. اگر آج اس کا احتساب نہ ہوا اور اس کو قانون کے کٹہرے میں نہ کھڑا کیا گیا تو یہ بے لگام گھوڑا جو ہے نا محکمہ پولیس کو جو ہے نا اس کے نظام کو ادھیڑ کر رکھ دے گا. میری بات یاد رکھیے گا. میں نے اس بچے کو یہاں پہ بٹھایا جس نے کہا کہ اس نے مجھ سے 1,20,000 روپے لیا, اس نے کیوں جواب نہیں دیا؟ کیا اس بچے کی کوئی جو ہے حیثیت نہیں ہے؟ اس کے لگائے ہوئے الزام کو غلط یا درست ثابت کرنا اس کی ذمہ داری ہے. یا اگر مجھے بتایا کہ یہ جو پلانٹڈ ہے, یہ لڑکا آپ نے خود بلا کے بٹھایا ہوا ہے, کوئی بات کرے, اس نے جواب دینا بھی مناسب نہیں سمجھا, کیا وجہ ہے اس کی مجھے یہ بتائیں. یہ جھوٹا ہے, اور اس جھوٹے صحافی کو جب تک میں بے نقاب نہیں کر لوں گا میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. میں وہ بندہ ہی نہیں ہوں. میں نے اگر کوئی خبر لگائی ہے تو اس کو میں ذمہ دار ہوں اس کا. میں تو کمنٹ باکس میں جا کے جو لوگ مجھے الٹے سیدھے جو میسج کرتے ہیں میں ان کو بھی رپلائی کرتا ہوں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنے پروگرام کو لاوارث چھوڑ دوں؟ یہ ناممکن ہے. کوئی بندہ میری ذات پہ انگلی اٹھائے, اگر میں اگلے دن اس کے پلیٹ فارم پہ نہ جاؤں تو میرا نام بدل کے رکھ دیجیے گا. میں ہمیشہ اپنے موقف کو جو بیان کرتا ہوں وہ سیاق و سباق پہ جو ہے مشتمل ہوتا ہے, اور میں قطعی طور پہ جو ہے نا قطعی طور پہ بیک فٹ پہ جانے والا بندہ نہیں ہوں. یہ بندہ آ کے میرے پلیٹ فارم پہ مجھے بتائے, مجھے ویڈیو پیغام بھیجے, اگر میں من وین اس کا جو ہے بیان میں نہ لگاؤں تو آپ لوگ مجھے کہے گا شاہی صاحب یہ آپ کی میلا فائڈی ہے. پروگرام میں نے کر دیا ہے, اب اس کے بارے میں جو حالات و واقعات آپ جانتے ہیں, جو باتیں آپ کے نالج میں ہیں اور وہ پبلک کے لیے پڑھنی بہت ضروری ہیں, آپ نے لازمی کمنٹ باکس میں لکھنا ہے تاکہ لوگ اس کو پڑھ سکیں اور بڑی مساوی جو ہے نا اپنی رپورٹ اور اپنی رائے دے سکیں. پروگرام کا فیڈ بیک آپ لازمی دیجیے گا اور میں رپلائی کرنے کی آپ کو کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.